बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पार्लियामेंट पर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का जो हमला है हुआ है रात, उसके बाद सूरत हाल इंतहाई संजीदा ख़तरनाक हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी वाज़ेह तौर पर ऐलान जंग कर दिया है और इस्टेब्लिशमेंट ये बहुत बड़ी गलती कर बैठी है और इस गलती का उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और इस वक्त ज़राए बता रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो बैकफुट पर जाती हुई नजर आ रही है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ा ऐलान किया है। सबसे पहले मैं आपको सलमान अकरम राजा साहब का ये क्लिप सुनाना चाहता हूँ। हमारी कोई माजरत नहीं है उस हवाले से। जहां तक अली अमीन साहब ने फौज के किरदार का जिक्र किया है, वो बिल्कुल हम समझते हैं पाकिस्तान के अवाम के दिल की अब आवाज है। वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी हकीकत है कि पाकिस्तान के सियासी अमल, जमहूरी अमल, आईनी अमल पर कुछ लोग हावी हैं और हावी होने की वो मुसलसल कोशिश कर रहे हैं। उनके बारे में बात करना उस हवाले से बिल्कुल कोई माजरत नहीं है। उस बात की हम तौसीक करते हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान को आजादी दो, पाकिस्तान के आईनी और जमहूरी अमल को आजादी दो। जी नाज़रीन, वाज़ेह तौर पे आपने सुन लिया कि सलमान अकरम राजा साहब ने बिल्कुल कह दिया है कि हम किसी भी एक लफ्ज़ पर माफ़ी नहीं मांगेंगे। और जो अली अमीन गंडापुर साहब ने जलसे में कहा था बिल्कुल ठीक कहा था। इसके अलावा भी उन्होंने कहा कि ये जो 75 साल से हुक्मरानी कर रहे हैं और अपने आप को समझते हैं कि हम रियासत के मालिक हैं, तो अब ये नहीं हम होने देंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जुम्मे वाले दिन भरपूर एहतजाज का ऐलान किया है। उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ी आज अहम बातें की हैं। जो साफी मुख्तलिफ टाउट जो है वो उड़ा रहे थे और कह रहे थे कि अली अमीन गंडापुर को थप्पड़ मारे गए, अली अमीन गंडापुर पर रात बड़ी सख्त गुजरी। उन्होंने बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि मैं अब पहली बात उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब ने की कि मैं अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटूंगा। यानी उन्होंने कहा कि जो मैंने जलसे के अंदर बात की है मैं उस पर आज भी कायम हूँ। फिर उन्होंने कहा कि जो मैंने कहा मैं एक एक लफ्ज़ पर खड़ा हुआ हूँ और मैं उस एक एक लफ्ज़ की जिम्मेदारी लेता हूँ। फिर इस्टेब्लिशमेंट से जो मुलाकात हुई उनकी, उस हवाले में कहा कि मेरी इस्टेब्लिशमेंट के मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात हुई फाटा हाउस के अंदर। और अली अमीन गंडापुर साहब ने यह बताया कि मैं वहाँ पर अकेला था, मेरे साथ कोई बंदा नहीं था, ना कोई सियासी बंदा और ना ही उस मीटिंग के अंदर कोई सियासी बंदा था। यानी सारे फौजी अफसरान थे जिनके साथ उनकी मुलाकात हुई। और उन्होंने कहा कि मैं बड़ी लंबी उनके साथ मुज़ाकरात हुए, पहले लॉ एंड ऑर्डर के मौजू पर, फिर इस मौजू पर भी उन्होंने मुझे कन्विंस करने की कोशिश की, लेकिन मैंने उन्हें भी वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया कि मैं अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटूंगा और मैंने आइन और कानून के मुताबिक बात की है। फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि ये जो बातें की जा रही कि मेरे साथ बदतमीजी का सवाल ही पैदा नहीं होता। और फिर उन्होंने ये पूछा गया, इमरान रियाज खान की बकौल उन्होंने पूछा कि वो कहते हैं कि आप जो हैं अपने मौक़िफ़ से पीछे हटे हैं, तो वो कहते हैं मैं नहीं हटा। और उन्होंने कहा कि प्रेशर लेंगे, तो अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि मैं प्रेशर नहीं लूँगा। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि जब इन्होंने मुझे गिरफ्तार किया था मैंने उस वक्त प्रेशर नहीं लिया था, तो आज तो मेरे पास आईनी और कानूनी मुझे प्रोटेक्शन हासिल है, तो मैं कैसे इसके ऊपर जो है वो पीछे इसके ऊपर ले सकता हूँ। फिर उन्होंने कहा कि मैं तमाम साफियों के हवाले से पूछा गया कि आपने साफियों के हवाले से बयान दिया है, तो उन्होंने कहा मैंने तमाम साफियों की इज्जत करता हूँ, मैंने सिर्फ टाउट साफियों की बात की और टाउट को तो आग लगेगी जो इस्टेब्लिशमेंट के पैगाम पहुँचाते हैं। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर पार्लियामेंट पर जो हमला हुआ है इसके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। और फिर अली अमीन गंडापुर ने कहा कि जब तक इमरान खान नहीं कहेंगे इस्टेब्लिशमेंट से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि मैं इससे पहले मुज़ाकरात कर रहा था लेकिन अब कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो अली अमीन गंडापुर ने अब बड़ी ही सख्त बातें की हैं और उन्होंने कहा कि मैं अपनी बात पर कायम हूँ बिल्कुल। नाज़रीन, इसके हवाले से जो है एक और बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है कि जो पार्लियामेंट पर हमला हुआ है, अब ये जो इस्टेब्लिशमेंट ने ये एक किस्म की रेड लाइन है जो इस्टेब्लिशमेंट ने क्रॉस कर दी है। इससे पहले नवाज शरीफ साहब को जब गिरफ्तार किया गया था जनरल मुशर्रफ की तरफ से 12 अक्टूबर 1999 को, उन्होंने भी एक गैर कानूनी इक़दाम किया था और एक रेड लाइन क्रॉस की थी। पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर आज़म को वो कैसे गिरफ्तार कर सकते थे, एक बहुत बड़ी रेड लाइन वो भी क्रॉस हुई थी, लेकिन अवाम उसके ऊपर शायद खामोश रही थी और अवाम ने उस पर कोई रद्द अमल नहीं दिया था। अवाम उल्टा मिठाइयाँ बांट रही थी। और अब ये दूसरी रेड लाइन अब क्रॉस हुई है जब इन्होंने पार्लियामेंट के ऊपर हमला किया। नाज़रीन, ये जो पार्लियामेंट के ऊपर हमला है ना, इसको कोई भी सियासी जमात डिफेंड नहीं कर सकेगी। मुस्लिम लीग नून के अंदर से भी आवाज़ें उठ रही है इसके ऊपर कि पार्लियामेंट के ऊपर कैसे आप अटैक कर सकते हैं, किस तरह पार्लियामेंट के अंदर आके घुस सकते हैं। और फिर सूरत हाल इंतहाई अब खतरनाक हो गई। सबसे पहले तो आप देखें कि पीपल्स पार्टी के नवीद कमर साहब ने इसके ऊपर बड़े खदशात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि आप उधर बैठे हो या इधर बैठे हो, ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है कि पार्लियामेंट के ऊपर कोई आके हमला करे और गैर जमहूरी को। फिर नाज़रीन, इससे अलावा जो है अगली सूरत हाल इंतहाई खतरनाक हो गई है कि KPK असम्बली के अंदर जो बातें हो रही हैं, बहुत ही खतरनाक किस्म की गुफ्तगू KPK असम्बली के अंदर हो रही है। KPK असम्बली के अंदर
بہت بڑے انکشافات ہوئے ہیں اور انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر کڑی تنقید کی ہے کے پی کے اسمبلی میں. اور پھر جو آپ نے دیکھا کہ جو اسمبلی ہے، سب سے پہلے کے پی کے اسمبلی کے جو سینیٹر ہیں، ایک ایم پی ہے ہمایوں خان، انہوں نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ جب میں گرفتار ہوا تو سوات کے جو سیکٹر کمانڈر آئی ایس آئی تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ پرویز خٹک صاحب کی پارٹی میں شامل ہو جاؤ. میری بات پرویز خٹک سے کرائی گئی، میں نے انکار کر دیا. پرویز خٹک نے پوچھا اگر خان صاحب نہیں رہیں گے تو کیا کرو گے؟ میں نے کہا کہ خان صاحب نہیں رہیں گے تو خان صاحب کی قبر کی مٹی سے وفا آخر ہوا. جناب آپ دیکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ جو بہت بڑی غلطی کی ہے، جو انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کیا. ایک تو آپ نے دیکھا کہ پارلیمنٹ ایک تقریر کے بدلے میں 8 سے 9 تقریریں انہوں نے کروا دی. پوری دنیا کے اندر ہمارا کیا امپریشن جا رہا ہے. اب یہ بات جو ہے پھر کے پی کے اسمبلی میں یہاں صرف ایک اور بات بھی ہے. کے پی کے اسمبلی کے اندر ہے آج بہت زیادہ سخت رد عمل آیا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، اور ہر بندے نے اپنی اپنی بات بتائی کہ کس طرح مجھے فورس کیا گیا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دیں. کسی نے کہا کہ مجھے کس طرح فورس، مجھے اٹھایا گیا، مجھ پر تشدد کیا گیا، سارا کچھ لوگوں نے کہا. پھر ناظرین اب صورتحال انتہائی خراب ہو چکی ہے. خاص طور پر اگر آپ لکی مروت میں جائیں، لکی مروت میں اس وقت جو پولیس ہے، کے پی پولیس، وہ پاکستان کی فوج کے خلاف احتجاج کر رہی ہے. اس کی باقاعدہ ویڈیوز آ رہی ہیں اور اس کے اندر ایسے ایسے نعرے لگ رہے ہیں جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکے کہ پاکستان کے لیے کتنی صورتحال خطرناک ہے. وہاں پہ لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ جو پاکستان کی فوج ہے وہ سپورٹ کر رہی ہے طالبان کو، یعنی وہاں گڈ اور بیڈ طالبان کا سلسلہ جاری ہے. انتہائی خطرناک صورتحال ہے. یعنی یہ جو اب ریڈ لائن کراس ہوئی ہے، اس کے اوپر اب شدید قسم کا رد عمل آ رہا ہے. اور نہ صرف پاکستان تحریک انصاف، وکلا تنظیمیں بھی اس کے اوپر ایکٹیو ہو چکی ہیں. تاجران جو ہیں ان کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں کہ یہ انتہائی غیر قانونی اقدام ہے. اور پھر کے پی کے ویسے تو پورے پاکستان کے ووٹر کے آئین کے تقدس کو پامال کیا گیا ہے. پاکستان کے پورے ووٹر یعنی پاکستان کی پوری عوام کو ان کی اوقات بتائی گئی کہ آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے، ہم اس ملک کے اندر حکمرانی کرنے والے ہیں. اور اس کے بعد کے پی کے منتخب وزیر اعلیٰ کو اغوا کیا گیا، جو کہ وہ تو کہتے ہیں ٹھیک ہے انہوں نے کہا کہ مجھے اغوا نہیں کیا گیا، لیکن ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ آپ وہ پھر کے پی کے عوام کا جو ووٹر ہے اس کی بہت بڑی توہین ہے جو کی گئی. تو ناظرین اب صورتحال انتہائی خطرناک ہے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے یہ جو قدم اٹھایا ہے، اب پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر احتجاج کی کال بھی دی ہے کہ ہم احتجاج بھی کریں گے. اور جمعے والے دن انہوں نے کہا کہ بہت بڑا احتجاج ہوگا. اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم لاہور میں بھی اب جلسہ کریں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ اب کون اس جلسے کو روکے گا. اگر آپ اس طرح کا مزید تشدد بڑھایا جاتا ہے تو صورتحال انتہائی کشیدہ ہو سکتی ہے اور ملک میں انارکی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. اب اس وقت جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو بیک فٹ پہ جانا ہوگا، ادروائز جو معاملات ہیں بہت زیادہ خراب ہو گئے. آخر میں عمران خان صاحب کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلے کہ عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے اس کے متعلق آپ کو یہ بتاتے چلے کہ آج توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت تھی. اور یہ کیس جو تھا ویسے تو اب ایف آئی اے کو منتقل ہو گیا، نئے جج کے سامنے تھا. جج صاحب چھٹی پر تھے تو ڈیوٹی جج جو تھے وہ ہمایوں دلاور صاحب تھے. ہمایوں دلاور صاحب وہی ہیں جنہوں نے 5 اگست 2023 کو عمران خان صاحب کے خلاف توشہ خانہ کو پہلا کیس جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی شکایت پر بنایا گیا تھا اس پہ عمران خان کو سزا دی تھی، اور وہیں سے عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوئی تھی آنورڈ، اور آج تک وہ گرفتار ہیں. تو اس کے بعد جو ہے ان کے سامنے جب پیش ہوا تو انہوں نے اس کے اندر جو ہے عمران خان صاحب کا کیس سننے سے انکار کر دیا. اور انہوں نے بیرسٹر سلمان صاحب سے کہا کہ آپ جس جج کے سامنے کیس لگا اسی کے سامنے دلائل رکھیں. وہ جج صاحب اب چھٹی پہ ہیں تو وہ 16 سپٹمبر تک اب سماعت ملتوی ہو گئی ہے. اس کے علاوہ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے جو گرفتار اراکین تھے ان کو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے اندر پیش کیا گیا، اور اس کے بعد بیرسٹر گوہر کو تو عدالت نے مقدمے سے ڈسچارج کر دیا. باقی کا جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا ہے جس میں شیخ وقاص اکرم ہیں، زین قریشی ہیں، شیر عبد المربت صاحب ہیں. تو لیکن وہ سارے رہنما ڈٹے ہوئے تھے کہ ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم ڈٹے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے اسپیکر ایاز صادق صاحب نے جو کہ ایسی باتیں آ رہی ہیں سامنے کہ انہوں نے یہ جو پارلیمنٹ ہاؤس پہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے حملہ کیا ہے اس کے اندر سہولت کاری انہوں نے کی ہے، لیکن آج انہوں نے وہ پنجابی میں کہتے ہیں انگلیوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے انہوں نے حکم دیا ہے کہ تمام اراکین کو جو ہے وہ رہا کیا جائے. اور آئی جی کو انہوں نے بلا کر اسے رپورٹ بھی طلب کی جس کے اوپر انہوں نے بھی انگلیوں سے مٹی ہٹاتے ہوئے یعنی مٹی پاؤڈر آرام کرتے ہوئے وہاں سے نکل گئے. لیکن یہ جو آخری ایک قسم کا پارلیمنٹ پہ اٹیک ہوا ہے اس وقت جو ہے صورتحال انتہائی ٹینس ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت بیک فٹ پہ ہے.
انہوں نے جیسا کہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان نے 9 مئی کے حوالے سے کوئی غلط اقدام اٹھایا تھا، تو آج جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس پر غلط اقدام اٹھایا۔ اب عمران خان صاحب کا اس کے اوپر اہم سٹیٹمنٹ آیا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے اور ہم اب کسی قسم کے مذاکرات کسی سے بھی نہیں کریں گے، عمران خان صاحب نے کہا۔ پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ اب ہم مذاکرات نہیں کریں گے ایک طرف، اور دوسری طرف انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو ایک لفظ کہا ہے میں اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں، اور جو بندہ علی امین گنڈا پور صاحب کے کچھ الفاظ پر کھڑا نہیں ہو سکتا اسے پارٹی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، کیونکہ بہت سے ایسے رہنما تھے جو علی امین گنڈا پور صاحب کی تقریر سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس وقت جو ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھینے کینٹ پہ تھی، لیکن یوں ہی پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا ہے تو اس وقت اب جو ہے پاکستان تحریک انصاف اور جو اس وقت جمہوری جماعتیں ہیں وہ رائٹ ہینڈ پہ کھڑی ہوئی ہیں۔ پھر آپ نے اسمبلی کے اندر بھی دیکھا جس طرح علی محمد خان صاحب نے تقریر کی، محمود خان چغزئی صاحب نے تقریر کی، پھر نوید قمر صاحب ان کی سپورٹ میں آئے، تو اس وقت صورتحال انتہائی کشیدہ ہے، خاص طور پہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے حالات بہت زیادہ خراب ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو کس طرح ان معاملات سے ان کو حل کرتی ہے اور کس طرح بیک فوٹ پہ جاتی ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔